گلشن کلمہ پڑھتے ہیں، چڑیا کلمہ پڑھتی ہے، دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے، کہتے سبھی ہے جن و بشر، کہتا شجر ہے کہ دل تو آنکھیں، فضلوں کے دل کو ہلا کر چلے، فضلوں کے دل کو ہلا کر چلے گئے، ایسے سب کو رلا کر چلے گئے، آنکھیں بھی کے سب کو رلا کر چلے گئے، ایسے گئے کہ سب کو رلا کر چلے گئے، کہ افطار کسان علم و ہنر کا وقار تھے، افتا کسان علم و ہنر کا وقار تھے، سادہ مزاج زندہ زندگی بہار تھے، محفل ہر ایک سنی، محفل ہر ایک سنی بنا کر چلے گئے، محفل ہر ایک سنی بنا کر چلے گئے، ایسے گئے کہ سب کو رونا کر چلے گئے۔ اور اگر آپ یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں کہ عمر تمام دین کی، عمر تمام دین کی خدمت میں کاٹ دی، عمر تمام دین کی، عمر تمام دین کی خدمت میں کاٹ دی، عمر تمام دین کی خدمت میں کاٹ دی، اپنے قلم سے کفر کی تاریخ چھانٹ دی، حضور شریعت ہم کو بتا کر چلے گئے، شریعت ہم کو بتا کر چلے گئے، ایسے گئے کہ سب کو رلا کر چلے گئے۔ اور آپ شعر بھی ملاحظہ فرمائیں کہ دین نبی کی خدمت مقبول ہو گئی، اپنا سب کو دیوانہ، اپنا سب کو بنا کر چلے گئے، دیوانہ اپنا سب کو بنا کر چلے گئے، ایسے گئے کہ سب کو رلا کر چلے گئے۔ مسلک اعلی حضرت فیضان سلطان الوائزین، نعرہ تکبیر۔ اور ذرا
قرآن کے شعر بھی ملاحدہ فرمائے. پورا مجمع یہ سوچ کر سبحان اللہ بولے کہ اس سبحان اللہ کا ثواب اللہ تعالیٰ سلطان الوائزین کی روح پاک کو پہنچائے, کیونکہ ان کا آپ کے اوپر احسان ہے. میں شعر پڑھ رہا ہوں, ملاحدہ فرمائے, ہر کونے سے سبحان اللہ کی صدا بلند ہونی چاہیے. میں شعر پیش کر رہا ہوں, پورا مجمع ایڈوانس میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بول دے سبحان اللہ. سب کو رلا کر سدہ گئے کہ اعلان کیسی کیسی تحریر کیسی کیسی چلا کر چل گئے تحریر کیسی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت فخر پہلی, فخر پہلی حضرت علامہ سلطان اشرف شارع ہندوستان سجاد نظامی علماء اہل سنت. سجاد بھائی پھر سے پڑھیے اس بند کو, بہت اچھا بھی. واہ کہ اعلان کیسی کیسی تحریر کیسی کیسی چلا کر چل گئے تحریر کیسی کیسی چلا کر